एपिसोड 44। फिर तो ऐसा लगा जैसे बूढ़े में नई जिंदगी दौड़ गई हो। वो उठकर बैठ गया और कांता से बोला, कांता बेटी, मेरी वो लकड़ी वाली संदूकची निकाल जिस पर हाथी दांत का काम है। पर बाबा उसमें तो ताला पड़ा है। उसकी चाबी नीले सफूफ वाली बोतल में है। चंद मिनट बाद कांता वो संदूकची और चाबी लेकर आ गई। बाबा ने जल्दी से संदूकची ली और मुझसे बोला, कामरान, तुम हो तो मुसलमान, मगर बेटा ना जाने क्यों तुम पर भरोसा करने को दिल चाहता है। मैं तुम्हारे एतमाद को ठेस नहीं पहुंचाऊंगा बाबा। तुमने मुझ पर एहसान किया है और मैं एहसान फरामोश नहीं हूँ। बूढ़े योगी ने वो संदूकची खोली और उसमें से छोटी छोटी कई शीशियां निकाली। फिर उसने कांता से कहा, एक कढ़ाई में पानी खौलाओ। कांता कोयलों वाली अंगीठी वहीं उठा लाई। उसने अंगीठी में मजीद कोयले डाले और उस पर पानी की कढ़ाई रख दी। अचानक मुझे मंगल का ख्याल आया। वो बेचारा अभी तक उस मचान पर बैठा था। मैंने बाबा से कहा कि मैं मंगल को यहाँ ले आता हूँ। वक्त जाया मत करो कामरान, मेरे पास वक्त कम है। मंगल तो कुछ देर बाद भी आ जाएगा। फिर उसने एक शीशी में से थोड़ा सा सफूफ निकाला और कढ़ाई में डाल दिया। ये मेरी 30 बरस की तपस्या का निचोड़ है। इसे इस्तेमाल करने के बाद तुम्हारे हाथों में ऐसी शक्ति आ जाएगी कि बड़े से बड़ा पहलवान भी तुम्हारा मुकाबला नहीं कर सकेगा। तुम्हें मेरी बात पर हैरत हो रही है ना? वो मुस्कुराया, मगर ये जड़ी बूटियां मुझे बरसों की तलाश के बाद मिली हैं। अगर कोई मुझे उनके बदले 1 करोड़ रुपए भी देता तो मैं कबूल ना करता, मगर अब आखिरी वक्त में अपना ये खजाना मैं तुम्हारे हवाले कर रहा हूँ। फिर उसने एक शीशी से चुटकी भर सफूफ निकाला और पानी का ग्लास लेकर उसमें मिला दिया। ये वो सफूफ है जो मैं खुद भी इस्तेमाल ना कर सका। इसे पीने के बाद तुम्हारे शरीर में बला की ताकत आ जाएगी और कोई भी जहर, चाहे वो कितना ही खतरनाक क्यों ना हो, तुम पर असर नहीं करेगा। मैं ग्लास हाथ में लेकर एक लम्हे को झिझका। ना जाने वो क्या चीज थी, उसमें से अजीब सी बू आ रही थी। फिर बूढ़े के इसरार पर एक सांस में मैंने ग्लास खाली कर दिया। वो पीते ही मुझे ऐसा लगा जैसे मेरे जिस्म में खुद बुद शुरू हो गई हो। कुछ ऐसी कैफियत थी जैसे किसी कोल्ड ड्रिंक की बोतल में चुटकी भर नमक डालने के बाद होती है। मुझे जबरदस्त उबकाई आई, मगर मैं बर्दाश्त कर गया। पूरे जिस्म में सनसनाहट सी हो रही थी। फिर आहिस्ता आहिस्ता मैं पुरसुकून हो गया। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मेरे जिस्म में अनजानी कुव्वत हलूल कर गई हो। मैंने पानी पीना चाहा, मगर बाबा ने रोक दिया। वो संदूकची में से एक और शीशी निकाल रहा था। उसने कांता से ग्लास में पानी मंगवाया और उस शीशी में से चुटकी भर सफूफ पानी में मिला दिया। पानी में छनाका सा हुआ और ग्लास में से धुआं निकलने लगा। मैं कहने वाला था कि बाबा, खुदा के लिए अब मुझे मजीद किसी शक्ति की जरूरत नहीं है, मगर वो मेरी कैफियत से बेनियाज ग्लास पर नजरें जमाए बैठा था। चंद लम्हे बाद उसने ग्लास मेरी तरफ बढ़ा दिया। ये सफूफ पीने के बाद कोई जहरीला कीड़ा या जंगली जानवर तुम्हारे नजदीक नहीं आएगा। शहरों में चीते और शेर कहाँ होते हैं बाबा? मैं हंसकर बोला, शहरों में तो आदमी से बड़ा दरिंदा कोई नहीं होता बेटा, मगर शहरों में खूंखार कुत्ते तो होते हैं, और कभी कभी जंगल में शेर, चीते, बिच्छू या भेड़िया से भी वास्ता पड़ सकता है। उनमें से कोई भी जानवर तुम्हारे नजदीक भी नहीं फटक सकेगा। मजीद बहस की गुंजाइश नहीं थी। मैंने बाबा के हाथ से ग्लास लिया और नाक बंद करके उसे भी एक ही सांस में खाली कर दिया। उसे पीने के बाद मुझे फिर उबकाई आई, मगर उल्टी नहीं आई। मैंने बाबा से कहा, और जो कुछ बाकी रह गया हो वो भी पिला दो। मेरी झंझलाहट पर वो हंसने लगा। फिर बोला, बस पिलाने वाली कोई चीज नहीं। फिर वो कुछ सोचकर बोला, मैं ये सब दवाएं तुम्हारे हवाले कर रहा हूँ। 25 साल बाद तुम्हें फिर इनकी जरूरत पड़ेगी, क्योंकि ये इतने ही वक्त के लिए कारआमद है। चाहो तो अपने बेटे को भी पिला देना। मेरा बेटा? मैं हंस पड़ा। मेरा तो बेटा भी है ही नहीं। आज नहीं है तो कल होगा। बस अब आखिरी मरहला बाकी है। कांता, वो बड़ा वाला मर्तबान उठा लाओ। कोई बड़ी सी थाली और चम्मच भी लेती आना। कांता मतलूबा चीजें ले आई तो बाबा ने उस जार में से मरहम की तरह कोई चीज निकालकर उस थाली में डाली और अपनी संदूकची में से 2-3 सफूफ चुटकी भर भर कर उसमें मिला दिए। फिर उसने कढ़ाई के खौलते हुए पानी में मजीद कुछ सफूफ डाले और चमचे से उस मरहम को फेंटने लगा। इसे ताकत से फेंटो। बाबा ने थाली मेरी तरफ बढ़ा दी। मुझे अब इन बातों से उलझन सी होने लगी थी, मगर बूढ़े की दिल आजारी की वजह से मैं चुप था। मैंने वो थाली और चमचा ले लिया और मरहम दुमा आमिज़े को अंडे की तरह फेंटने लगा। बूढ़ा कह रहा था, जितना फेंटोगे मरहम इतना ही फायदा देगा। मैंने जो दवाएं इसमें मिलाई हैं वो इसमें अच्छी तरह मिल जाएंगी। फिर मैंने उस मरहम को इतना फेंटा कि उसमें झाग बनने लगा। बस इतना काफी है। अब जरा आखिरी मरहले के लिए तैयार हो जाओ। फिर वो कांता से मुखातिब हुआ, इसे कोई साफ सुथरा कपड़ा दे दो। कांता जल्दी से कपड़ा ले आई। वो खुद उलझी हुई नजर आ रही थी। बूढ़े ने मुझसे कहा, इस कपड़े को दांतों में पकड़ लो। मैंने हैरत से बूढ़े को देखा। मुझे पागल मत समझो। वो झंझला गया। अभी तुम इस खोलते हुए कढ़ाओ में कोहनियों तक हाथ डाले जाओगे तो तकलीफ की शिद्दत से तुम्हारी चीखें निकल जाएंगी। क्या? मैं इस कढ़ाई में हाथ डालूंगा? मगर क्यों? मेरे हाथ तो हमेशा के लिए नाकारा हो जाएंगे। चर्बी निकल आएगी, पूरी खाल उतर जाएगी। ना खाल उतरेगी ना चर्बी निकलेगी, बस तकलीफ होगी। इस पानी में ऐसी जड़ी बूटियों का सत शामिल है कि इससे तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचेगा।
یہ بہت انمول چینی نسخہ ہے، مجھے بھی تبت کی ترائی میں ایک بھکشو نے دیا تھا، جلدی کرو ورنہ اس کا اثر جاتا رہے گا۔ میں تمہیں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ اس کے بعد تمہارے ہاتھوں میں ایسی شکتی آ جائے گی کہ تم سوچ بھی نہیں سکتے، جلدی کرو، سمے بہت کم ہے۔ مگر بابا میرے ہاتھوں کی کھال نہ بھی اتری تو یہ زخم بھی ٹھیک ہونے میں مہینوں لگ جائیں گے، اس سے پہلے تو میں پیروں سے معذور تھا، اب کیا تم ہاتھوں سے بھی معذور کراؤ گے؟ تمہارے زخم زیادہ سے زیادہ 12 گھنٹے میں ٹھیک ہو جائیں گے، ہو سکتا اس سے بھی کم وقت لگے، اب جلدی کرو۔ میں نے بے بسی سے پہلے بابا کو اور پھر کانتا کو دیکھا، پھر ایک نظر ابلتے ہوئے کڑھاؤ پر ڈالی اور ایک دم اس میں ہاتھ ڈالنے کا فیصلہ کر لیا۔ میں نے کانتا کا لایا ہوا کپڑا منہ میں دبایا اور آستین چڑھا کر ایک دم دونوں ہاتھ کوہنیوں تک ابلتے ہوئے اس کڑھاؤ میں ڈال دیے۔ تکلیف کی شدت سے بے اختیار میرے حلق سے فلک شگاف چیخ نکلی، مگر کپڑے کی وجہ سے منہ میں گھٹ کر رہ گئی، میری آنکھوں سے پانی بہنے لگا۔ شاباش بیٹا، بابا کی خوشی سے لرزتی ہوئی آواز سنائی دی۔ بس ابھی تھوڑی دیر اور ہاتھ پانی میں رکھو، جب تک میں نہ کہوں ہاتھ نکالنا مت، ورنہ سب کچھ بیکار ہو جائے گا۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے میرے ہاتھ کوہنیوں سے کٹ کر اس کڑھائی میں گر جائیں گے۔ اس لمحے ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے میرے ہاتھوں کی کھال اتر رہی ہو، چربی پگھل رہی ہو، پسینہ میرے پورے جسم پہ تھا اور لمحوں میں میرے کپڑے شرابور ہو گئے تھے۔ پھر شاید اسی حالت میں کئی منٹ گزر گئے، مگر مجھے یوں لگ رہا تھا جیسے صدیاں بیت گئی ہوں۔ اب مجھے تکلیف تو تھی مگر شدت نہیں رہی تھی۔ اب ہاتھ نکال لو، بابا کی آواز آئی۔ میں نے ڈرتے ڈرتے دونوں ہاتھ نکال کر دیکھے، میرا خیال تھا کہ ہاتھوں کی کھال اتر چکی ہوگی۔ میں نے پانی سے جلے ہوئے لوگ دیکھے تھے، ان کے جسم کی کھال یوں اتری تھی جیسے ابلے ہوئے آلو کا چھلکا اتار لیا جائے، مگر میرے ساتھ ایسا نہیں ہوا، البتہ ہاتھوں پر بڑے بڑے آبلے پڑ گئے تھے۔ بوڑھے نے جلدی سے مرہم کی تھالی اٹھائی اور میرے ہاتھوں اور کلائیوں پر اس جادوئی مرہم کا لیپ کر دیا۔ اس مرہم کے لگتے مجھے شدید ٹھنڈک کا احساس ہوا اور منٹوں میں ساری تکلیف ہوا ہو گئی۔ کانتا بیٹی، مرہم کا اچھی طرح لیپ کر دے اسے، بوڑھے نے کانتا سے کہا۔ میں نے چونک کر بابا کو دیکھا، اس کی آواز میں کوئی ایسی بات تھی جس نے مجھے چونکنے پر مجبور کر دیا۔ کیا ہوا بابا، تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے؟ میں نے جلدی سے پوچھا۔ بس اب سمے پورا ہو گیا ہے بیٹا، بابا نے نحیف لہجے میں کہا، خنجر کا زہر شاید میرے دل تک جا پہنچا ہے۔ کانتا جلدی جلدی اس مرہم کا لیپ کر رہی تھی، اس نے بڑی مہارت سے میری انگلیوں کے جوڑوں تک میں اس کا لیپ کر دیا۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے میرے دونوں ہاتھ برف میں دبا دیے گئے ہوں، عجیب سی کیفیت تھی۔ ہاتھوں کے آبلے بھی آہستہ آہستہ حیرت انگیز طور پر کم ہو رہے تھے، البتہ میرے ہاتھوں کی جلد پہلے سرخ و سفید تھی، اب سیاہی مائل نیلی ہو رہی تھی۔ 2-4 دفعہ اس مرہم کا لیپ کرو گے تو ہاتھوں کا رنگ بھی ٹھیک ہو جائے گا۔ بابا کی نحیف آواز آئی، اس کی حالت لمحہ بلمحہ بگڑتی جا رہی تھی۔ میرے پاس جو کچھ تھا بیٹا وہ میں نے تیرے حوالے کر دیا، ان سب شیشیوں پر نمبر پڑے ہوئے ہیں اور لکڑی کے ایک بکس میں کاپی ہے جس میں ان دواؤں کا استعمال کا طریقہ لکھا ہے۔ اور ہاں، آخر میں تجھ سے ایک ونتی ہے، میرے بعد کانتا کا خیال رکھنا، مجھے وشواس ہے کہ یہ تیری فولادی پناہ میں سکھ سے رہے گی، جب تک اسے اس کا حق نہ مل جائے اس کا ساتھ مت چھوڑنا۔ بابا کی آواز دھیمی ہو گئی اور اس کا سانس ایک مرتبہ پھر اکھڑ گیا۔ مجھے وچن دے بیٹا کہ تو کانتا کی رکشا کرے گا، میں وعدہ کرتا ہوں بابا کہ میرے جیتے جی سے کوئی تکلیف نہیں پہنچے گی۔ بابا نے پرسکون سانس لیا، اب میں شانتی سے مر سکوں گا، خنجر میں اتنا خوفناک زہر تھا کہ میری جگہ کوئی اور ہوتا تو اسی وقت مر گیا ہوتا۔ بوڑھے کا سانس بری طرح اکھڑ گیا۔ پانی، اس نے لڑکھڑاتی آواز میں کہا، پھر اس سے پہلے کہ کانتا پانی لے کر آتی اس کی گردن ایک طرف ڈھلک گئی۔ بابا آخری سفر پر روانہ ہو چکا تھا۔ کانتا بلک بلک کر رونے لگی، میری آنکھیں بھی نم ہو گئیں۔ مجھے بابا سے ملے زیادہ عرصہ نہیں ہوا تھا، مگر اتنے کم وقت میں اس نے میرے ذہن پر گہرے نقوش چھوڑے تھے۔ بس کرو کانتا، ابھی ہمیں بہت سے کام کرنا ہے، اور ہمیں کیا، یہ سب تو تمہیں کو کرنا ہوگا، میں تو فوری طور پر کچھ بھی کرنے کے قابل نہیں ہوں۔ کانتا نے آنسو پوچھ کر اپنی بڑی بڑی خوبصورت آنکھوں سے مجھے دیکھا، پھر آہستہ سے بولی، چنتا مت کرو، میں سب کچھ کر لوں گی۔ کیسے کر لو گی؟ سب سے پہلے تو منگل کو وہاں سے اتارنا ہے، پھر باہر جو لاشیں پڑی ہیں انہیں ٹھکانے لگانا ہے، بابا کا کریا کرم کرنا ہے۔ میں نے کہا ہے نا کہ سب کچھ ہو جائے گا، آؤ پہلے منگل کو اتاریں۔ یہ کہہ کر وہ کٹیا سے باہر نکل گئی، میں بھی اس کے پیچھے پیچھے باہر جا نکلا۔ باہر وہی منظر تھا، ہم درختوں کے جھنڈ میں پہنچے تو منگل کی جھنجھلائی ہوئی آواز سنائی دی، کامران، کانتا، تم لوگ کہاں رہ گئے تھے؟ اگر ابھی کچھ دیر اور نہ آتے تو میں خود ہی اس مچان سے نیچے اتر آتا۔ پھر وہ چونک کر بولا، بابا کا کیا حال ہے؟ بابا ہمیں چھوڑ کر چلے گئے منگل۔ کانتا کی آواز بھر آ گئی، اس ٹوکری میں بیٹھ جاؤ، میں تمہیں نیچے اتار لوں گی۔ تم کیوں اتارو گی؟ کامران کو کیا ہو گیا؟ اس کے پیر زخمی ہیں پر ہاتھ تو ٹھیک ہے، یہ رستہ تو پکڑ سکتا ہے نا۔ تب میری سمجھ میں کہ بابا نے منگل کو مچان تک کیسے پہنچایا تھا۔ اس نے ایک بڑی سی ٹوکری میں رسہ باندھ کر اسے درخت کی ایک مضبوط شاخ پر پھینک دیا تھا، پھر دوسری طرف سے وہ رسہ کھینچ لیا تھا، یوں منگل اس ٹوکری میں بیٹھ کر مچان تک پہنچ گیا تھا۔
रस्से का एक सिरा उस वक्त भी एक दरख्त के तने से बंधा हुआ था, मगर कांता जैसी नाजुक लड़की मंगल का बोझ कैसे उठा सकती थी? तुम रहने तो कांता, मैं मंगल को नीचे उतार लूंगा। मगर तुम्हारे हाथ अभी इस काबिल नहीं है। ऐसा करो, मेरी हथेलियों पर कोई कपड़ा लपेट दो, फिर रस्सा पकड़ने में मुझे कोई मुश्किल नहीं होगी। कांता ने चंद लम्हे सोचा, फिर अपनी साड़ी का पल्लू मेरे हाथों के गिर्द लपेटने लगी। मैंने हंसकर कहा, इससे तो बेहतर है तुम भागकर कोई दूसरा कपड़ा ले आओ। मंगल खासा वजनी है, अगर उसे उतारते हुए झटके से तुम्हारी साड़ी खुल गई तो खामखा। अच्छा, ज़्यादा बकवास मत करो। कांता ने झेपकर मेरी बात काट दी। मैंने आगे बढ़कर रस्सा थाम लिया। कांता ने उसकी गिरा खोली तो मैं रस्से को आहिस्ता आहिस्ता ढील देने लगा। मुझे ऐसा लगा जैसे खाली टोकरी नीचे आ रही हो। शायद मंगल टोकरी में बैठा ही नहीं था। मैंने हाथ रोककर उसे आवाज़ दी, मंगल, टोकरी में बैठ गए ना? हाँ बैठ गया यार, अब तुम मुझे नीचे भी उतारो। मैं फिर रस्सी को ढील देने लगा, मगर मुझे वजन का जर्रा बराबर एहसास नहीं हो रहा था। फिर मुझे मंगल टोकरी में लटका नजर आया तो मुझे हैरत हुई। अचानक मुझे बाबा की याद आई। उसने कहा था मेरे हाथों में बेपनाह कुव्वत आ जाएगी। वाकई ऐसा हो चुका था। मैंने बड़ी एहतियात से मंगल को नीचे उतार लिया। नीचे उतरती सबसे पहले उसकी नज़र मेरे हाथों पर पड़ी। ये तुम्हारे हाथों को क्या हुआ? मेरे हाथों पर गर्म पानी गिर गया है। मैंने बात बनाई, वरना उस अलif से लेकर ये तक सब कुछ बताना पड़ता। मैं नहीं चाहता था कि मंगल को इस बारे में कोई इल्म हो। जब बाबा ने उसे राज रखा तो मैं इस बात को क्यों अफशा करता? अच्छा, मुझे ज़रा सहारा देकर बाहर निकालो। क्या तुम कुटिया तक चल सकोगे? कोशिश करता हूँ। यूं करो, मेरी पीठ पर सवार हो जाओ। ये कहकर मैं ज़मीन पर बैठ गया। मंगल मेरी पीठ पर सवार हो गया। मैं उसे लेकर कुटिया की तरफ चल दिया। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मेरी पीठ पर किसी किस्म का कोई बोझ ना हो। तब मुझे एहसास हुआ कि बाबा ने मुझे और मंगल को इतनी आसानी से कैसे उठा लिया था। मैं उसे लिए कुटिया में पहुंचा और एक कोने में बिछी हुई दरी पर बिठा दिया। फिर मैंने कांता से कहा, मुझे कोई ऐसा कपड़ा दे दो जिसे मैं अच्छी तरह अपने हाथों पर लपेट लूं। कांता ने अपनी साड़ी फाड़ कर कपड़ा मुझे दे दिया। मैंने वो कपड़ा अच्छी तरह हाथों पर लपेट लिया। अब मैं आसानी से अपने हाथ इस्तेमाल कर सकता था। बस यूं भी मेरे हाथों की रंगत तेजी के साथ नॉर्मल हो रही थी। बाबा ने ठीक ही कहा था कि मुश्किल से 12 घंटे में मेरे हाथ ठीक हो जाएंगे। पहले मैं बाहर वाली लाशों को ठिकाने लगा दूं, फिर बाबा का क्रियाक्रम करेंगे। मुझे तो कुछ मालूम नहीं कि क्रियाक्रम कैसे किया जाता है। वो तुम्हें मंगल बता देगा। यूं भी यहाँ कोई पंडित तो है नहीं जो श्लोक पढ़ेगा। कांता ने कहा। मेरे साथ वो भी बाहर निकल आई। मुझे उन लोगों की गाड़ी की तलाश थी। गाड़ी वहां से कुछ फासले पर दरख्तों के झुंड से बाहर की तरफ खड़ी थी। मैंने सोचा उन सब की लाशें उसी गाड़ी में ठूंसकर उसमें आग लगा दूं। फिर मुझे ख्याल आया कि उसमें से पेट्रोल निकाल लेना चाहिए, वो हमारी जीप में काम आ सकता था। गाड़ी के इग्निशन में चाबी मौजूद थी। मैंने चाबी निकालकर डिक्की खोली तो मुझे रबर का पतला सा पाइप और डब्बा मिल गया। इस किस्म की चीज़ें गाड़ी वाले इमरजेंसी के तौर पर गाड़ी में रखते हैं। मैंने गाड़ी का पेट्रोल टैंक खोलकर उसमें पाइप डाला और उसके जरिए डब्बे में पेट्रोल भर लिया। वो खासा बड़ा डब्बा था, तकरीबन 4 लीटर का। वो डब्बा पूरा भर गया। फिर मैंने गाड़ी की तलाशी ली। उसमें कोई और काम की चीज़ नहीं थी। ग्लव्स कंपार्टमेंट में कुछ नकदी रखी थी। मैंने वो नोट निकालकर जेब में ठूंस लिए। फिर मैंने एक एक करके उन सबको गाड़ी में ठूसा। उनमें से एक के पास रिवॉल्वर था, बाकी लोगों के पास से वैसे ही खंजर बरामद हुए जिससे बाबा जख्मी हुआ था। मैंने खंजर एहतियात के साथ गाड़ी से निकले हुए कपड़े में लपेट लिए। फिर मैंने कांता से कहा, मैं अब इस गाड़ी को आग लगाना चाहता हूँ। यहीं लगा दूँ या गाड़ी को कहीं और ले जाऊँ? वैसे तो ये जगह बिल्कुल जंगल है, इस तरफ कोई नहीं आएगा, मगर कहीं से दूर ले जाकर आग लगाओ तो अच्छा होगा। जलते हुए गोश्त के चिरांद और बदबूदार धुआं मुझसे बर्दाश्त नहीं होता। फिर वो कुछ सोचकर बोली, यहाँ से कुछ फासले पर एक गहरी खाई है, गाड़ी को उसमें गिराकर ऊपर से पेट्रोल छिड़क देना, फिर आग लगाने में कोई दिक्कत नहीं होगी। तुम तो बहुत समझदारी की बातें करती हो। बाबा तुम्हें खामखा बच्ची समझता था। चलो मुझे बताओ किस तरफ है खाई? मैंने हंसकर कहा, यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं है, आओ मेरे पीछे आ जाओ। ये कहकर वो एक तरफ रवाना हो गई। उसकी चाल बहुत दिलकश थी। मेरे साथ गाड़ी में कई लाशें थीं और मैं उसकी मस्तानी चाल में खोया हुआ था। वहाँ की ज़मीन नाहमवार थी, इसीलिए वो चलते हुए ज़्यादा ही बल खा रही थी। उसे बिल्कुल एहसास नहीं था कि उसके क़यामत खेज़ जिस्म ने मेरे दिल में हलचल सी मचा दी है। मैंने सर झटक दिया। ये मैं किस अंदाज में सोच रहा था? मेरी मंजिल कांता या कोई और हसीन लड़की तो नहीं है। अम्मी की मौत के बाद मैंने खुद से अहद किया था कि अब कोई लड़की मेरी ज़िंदगी में दाखिल नहीं होगी। फिर ये मुझे क्या हो गया था? क्या उस बूढ़े ने मुझे कोई ऐसी दवा पिला दी है जिसे पीने के बाद इंसान को अपने जज्बात पर काबू ना रहे? यह ख्याल ही इतना हौलनाक था कि मुझे पसीना आ गया। हर चीज़ के साइड इफ़ेक्ट्स तो होते ही हैं, तो क्या उन जड़ी बूटियों और सफूफों का साइड इफ़ेक्ट ये था? मैं कोई पारसा नहीं था। मैं तो सही मानों में मुसलमान तक नहीं था। मुसलमानों वाला नाम रख लेने से कोई मुसलमान नहीं हो जाता। मैंने नाना जी के इंतकाल के बाद शायद ही कभी नमाज पढ़ी हो। मैं शराब भी पीता था, मगर मुझे ये गवारा नहीं था कि कोई काम मैं अपनी मर्जी के खिलाफ करूं।
پر مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ اس خبیث بوڑھے نے مجھے بے پناہ طاقت دے کر گویا میری مرضی سلب کر لی ہے۔ میں نے سر کو زوردار جھٹکا دیا اور دل ہی دل میں فیصلہ کیا کہ اس وقت میرا مشن زیادہ اہم ہے۔ اس کی راہ میں اگر کانتا نے بھی دیوار بننے کی کوشش کی تو میں اسے بھی رونتا ہوا گزر جاؤں گا۔ میں نے بوڑھے سے جو وعدہ کیا تھا مجھے اس کا پاس تھا، مگر اس وقت تک جب تک وہ میرے مفاد سے، میرے ملک کے مفاد سے نہ ٹکرائے۔ کانتا بے جھجک چلی جا رہی تھی، پھر وہ ایک جگہ ٹھہر گئی۔ اسے رکتا دیکھ کر میں نے بھی گاڑی روک دی۔ کیا ہوا کامران، کیا کسی مردے سے راز و نیاز کر رہے ہو؟ میں نے چونک کر کہا، کہاں ہے وہ کھائی؟ اس نے اشارے سے بتایا کہ وہ کھائی اس طرف ہے۔ میں نے گاڑی سے اتر کر کھائی کا جائزہ لیا۔ وہاں تھوڑی سی چڑھائی تھی، پھر وہ راستہ ڈھلان کی صورت میں کھائی کی طرف جاتا تھا۔ میں نے پیٹرول کا ڈبہ نکال کر کانتا کو دیا اور خود گاڑی سٹارٹ کر کے چڑھائی پر لے گیا۔ وہاں پہنچ کر میں نے چلتی گاڑی میں سے چھلانگ لگا دی۔ گاڑی سیدھی کھائی کی طرف بڑھی اور ایک زوردار دھماکے سے کھائی میں جا گری۔ اس کا انجن سٹارٹ ہی تھا، اسی لیے مجھے آگ لگانے کی بھی ضرورت نہ پڑی۔ گاڑی کے انجن میں خود بخود آگ لگ گئی۔ میں نے احتیاط کے طور پر کانتا سے پیٹرول کا ڈبہ لے کر کچھ پیٹرول جلتی ہوئی گاڑی پر پھینک دیا۔ ایک ہلکا سا دھماکہ ہوا اور گاڑی دھڑا دھڑ جلنے لگی۔ میں نے گھوم کر کانتا کی طرف دیکھا۔ اس کے چہرے پر معصومیت تھی۔ میرا دل پھر بے اختیار اس کی طرف کھنچنے لگا۔ میں نے اس کے چہرے سے نظریں ہٹا لی اور اس سے واپس چلنے کو کہا۔ منگل کا زخم بھی اب حیرت انگیز طور پر ٹھیک ہو چکا تھا۔ بابا کا کریا کرم کیے 3 روز ہو چکے تھے۔ میں نے وقفے وقفے سے اپنے ہاتھوں پر اس مرہم کا لیپ کیا تھا اور اب میرے ہاتھ بالکل ٹھیک تھے۔ میں اس جنگل سے روانگی کا فیصلہ کر چکا تھا۔ کانتا نے تمام ضروری سامان ایک بکس میں بھر لیا تھا۔ منگل بھی چلنے پھرنے کے قابل ہو چکا تھا۔ ہم لوگ طے کر چکے تھے کہ ہمیں آئندہ کیا کرنا ہے۔ منگل تو میرے ساتھ رہنے پر مصر تھا، مگر میں اسے ساتھ نہیں رکھنا چاہتا تھا۔ میں تو کانتا کو بھی اس کے ساتھ ہی بھیجنا چاہتا تھا، مگر بابا سے کیا ہوا وعدہ میری راہ میں حائل ہو گیا تھا۔ میں نے منگل سے کہا کہ وہ مجھے کسی آبادی تک چھوڑ کے خود اپنے ٹھکانے کی طرف نکل جائے۔ اس وقت شام کے 5 یا 5:30 بجے تھے۔ ہم لوگ کوئلوں کی انگیٹھی جلائے بیٹھے تھے۔ اندھیرا تیزی سے پھیلتا جا رہا تھا۔ اچانک میں چونک اٹھا۔ میرے کانوں میں کئی گاڑیوں کے انجن کی آواز آئی۔ میری طرح منگل بھی سر اٹھائے آواز کی سمت معلوم کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ ہمارا اسلحہ تیار تھا۔ میں نے رائفل کندھے سے لٹکائی اور کانتا کا وہ بکس اٹھا لیا جس میں اس کا سامان تھا۔ میں نے کانتا سے کہا، تم اس مچان پر چڑھ جاؤ، میری چنتا مت کرو، میں کوئی دودھ پیتی بچی نہیں ہوں۔ وہ چڑھ کر بولی۔ میں نے اس سے پہلے بھی محسوس کیا تھا کہ وہ میرے ساتھ ساتھ رہنے کی کوشش کرتی تھی۔ شاید اسے خطرہ تھا کہ میں اسے چھوڑ کر بھاگ جاؤں گا۔ ہم دونوں نے اسے بمشکل تمام مچان پر چڑھنے پر آمادہ کیا اور خود درختوں کے جھنڈ کی طرف بڑھے۔ اچانک ایک فائر ہوا اور گولی میرے بالوں کو چھوتی ہوئی گزر گئی۔ میں اور منگل بے اختیار زمین پر گر گئے۔ پھر لگاتار فائر ہونے لگے۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے گولیوں کی بارش ہو رہی ہو۔ اپنے ہتھیار پھینک دو ورنہ چھلنی کر دیں گے، کوئی غرا کر بولا۔ میں نے اچانک قلع بازی کھائی اور لڑکتا ہوا درختوں کے جھنڈ کی طرف بڑھا۔ اسی وقت پیدر پہ کئی فائر ہوئے، پھر کانتا کی وحشت زدہ آواز سنائی دی، کامران! میں بھڑک کر پلٹا۔ اچانک مجھے ایسا لگا جیسے کسی نے کانتا کا منہ دبوچ لیا ہو۔ میں دیوانہ وار کانتا کی آواز کی طرف لپکا، مگر پھر زبردست فائرنگ ہوئی اور منگل کی چیخ سے فضا گونج اٹھی۔ منگل کی کربناک چیخ اور کانتا کی گھٹی گھٹی آواز نے میرے ہوش اڑا دیے۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں۔ فائرنگ اتنی زبردست تھی کہ اگر میرے ستارے اس لمحے اچھے نہ ہوتے تو شاید میں اب تک لاش میں تبدیل ہو چکا ہوتا۔ پھر فائرنگ میں اچانک شدت آ گئی۔ میں بیٹھا ہوا تو پہلے ہی تھا، اب پھرتی سے لیٹ گیا۔ مجھے فوری طور پر یہ فیصلہ کرنا تھا کہ منگل کی طرف جاؤں یا کانتا کی طرف۔ پھر منگل کی اذیت بھری چیخ نے میری مشکل ہی آسان کر دی۔ اس کی چیخ بہت کربناک تھی۔ میں جانتا تھا وہ ہمیشہ کے لیے خاموش ہو چکا ہے۔ اب مجھے کانتا کی طرف سے تشویش تھی۔ فائرنگ اتنی شدید تھی گویا گولیوں کی بارش ہو رہی ہو۔ میں اس وقت تھوڑی سی بھی بے احتیاطی کرتا تو منگل کی طرح میں بھی ہمیشہ کے لیے خاموش ہو جاتا۔ میں زمین پر لیٹے لیٹے اندازے سے اس طرف رینگنے لگا جہاں کانتا موجود تھی۔ یہ بھی ممکن تھا کہ ان لوگوں نے کانتا کو وہاں سے ہٹا دیا ہو، مگر مجھے کچھ نہ کچھ تو کرنا ہی تھا۔ کامران! کانتا نے مجھے پھر پکارنے کی کوشش کی، مگر ایسا لگا جیسے کسی نے اس کا منہ دبا دیا ہو۔ آواز اس مرتبہ نسبتاً نزدیک سے آئی تھی اور خاصی حد تک سمت کا تعین بھی ہو گیا تھا۔ خطرہ تو بس یہ تھا کہ کانتا کو پکڑنے والا میری نقل و حرکت نہ دیکھ رہا ہو۔ بظاہر تو ایسا نہیں لگ رہا تھا، ورنہ اب تک وہ مجھے گولی کا نشانہ بنا چکا ہوتا۔ میں کچھ اور آگے بڑھا تو مجھے کانتا کی پشت دکھائی دی۔ اسے ایک لہیم شہیم شخص نے دبوچ رکھا تھا۔ اس کی کوشش تھی کہ کسی طرح کانتا کو کندھے پر اٹھا لے، مگر ایک ہاتھ سے کام کرنا اس کے لیے ممکن نہیں تھا۔ اس کے دوسرے ہاتھ میں وہ بکس تھا جس میں کانتا کا سامان اور دواؤں کی شیشیاں تھیں۔ شاید وہ یہ سمجھ رہا تھا کہ اس بکس میں زیورات یا ہیرے جواہرات ہیں، جبھی کانتا کے ساتھ ساتھ اسے اس بکس کی بھی فکر تھی۔ اس کا دوسرا ہاتھ کانتا کے منہ پر جمع تھا۔ وہ مجھے عقل سے بالکل ہی پیدل لگ رہا تھا۔ کانتا کو قابو کرنے کے بعد بھی تو بکس اٹھا سکتا تھا وہ۔ اس کی نظر اب تک مجھ پر نہیں پڑی تھی۔ فائرنگ میں وہ پہلے والی شدت نہیں رہی تھی، مگر اس کا سارا زور کٹیا کی طرف تھا۔ فائرنگ کرنے والوں کا خیال ہوگا کہ کٹیا میں ابھی مزید لوگ موجود ہوں گے۔ جس آدمی نے کانتا کو پکڑا ہوا تھا وہ فی الحال خالی ہاتھ تھا۔
مگر اس کی جیب کا ابھار بتا رہا تھا کہ اس میں ریوالور یا پستول موجود ہے۔ میں غیر محسوس طریقے سے کچھ اور آگے بڑھا۔ میرا ارادہ تھا کہ اس شخص کو اچانک چھاپ لوں گا، مگر زمین پر بکھرے ہوئے خشک پتے میرے جسم کی رگڑ سے سرسرا اٹھے۔